تعلق کنڈیارے جی رپورٹ محمد یاسین گانگرو موجب مائی ٹی وی نیٹ ورک خبر واقع نیو ٹھارو شاہ ڈی ایس پی لونگ خان شہر جے بہترین جی بہترین کاروائی رمضان مبارک جے برکتن واری مہینے میں سرعام زیڈ ایکی جو وکرو کندڑ مین ڈیلر فرمان عرف فومی خان زادو کے 15 پاکٹ زیڈ ایکی 100 پارن سمیت گرفتار کرے متس کیس داخل کرے چڈیو ہے جن سبب ٹھارو شاہ جے عوام میں ڈی ایس پی لونگ خان شہر جے اڑی کاروائی تے خوشی جو اظہار کیا ہے سندن چون ہو تو ڈی ایس پی لونگ خان شہر ایک ایماندار فرض شناس آفیسر ہے ڈی ایس پی لونگ خان شہر رابطے کرنے تے بدھایو اسان جی ود کھا ود کوشش ہے تو ٹھارو شاہ سمیت سجے تعلقے اندر منشیات جو خاتمہ کیا ویندو منشیات کے ہرگز رعایت نہ ڈنی وی منشیات ایک موذی مرض ہے جن کے ختم کرنا اسان جی ذمہ واری ہے.